Hello everyone, my name is Abdul and I am a student of the Han School, the whole campus. Today, I will conduct an interview with Tahaja, the top. तो जैसे कि आप जानते हैं कि हाँ एक इंटरव्यू में इतने गेस्ट के साथ आते हैं, तो आज हम एक नए गेस्ट के साथ आए हैं जिनका नाम है ताहाजा। तो जी सबसे पहले आप अपने बारे में आप अपना तारुफ कराएं। मेरा नाम है मोहम्मद ताहा और स्नेहलो मैं गुजरांवाला का रहने वाला हूँ। तो है कि आपकी उम्र कितनी? मेरी उम्र 10 साल है। अच्छा, तो मेरा अगला सवाल ये है कि आप किस क्लास में पढ़ते हैं? मैं 4 क्लास में पढ़ता हूँ और मैं अगला आजकल सवाल कितने कर रहा हूँ। ओके, तो मेरा अगला सवाल ये है कि आपका पसंदीदा मजमून कौन सा है? मेरा पसंदीदा मजमून मैथ्स है। ओके, अगला सवाल ये है कि स्कूल में आपका पसंदीदा टीचर कौन है? मैम कोटलिया। ओके, तो मेरा अगला सवाल ये है कि आपकी सुबह की रूटीन कैसे होती है? मेरी रूटीन सुबह उठ के नमाज पढ़ता हूँ, फिर उसके बाद पारा पढ़ता हूँ, फिर कई साहब आते हैं उनको पारा सुनाता हूँ। ओके, तो सवाल ये है कि आपके शौक क्या है? मेरा हर क्लास में सेकंड या फर्स्ट पोजीशन आती है। ओके, तो मेरा अगला सवाल ये है कि फारिग वक्त में आप क्या करना पसंद करते मैं गेम खेलना पसंद करता हूँ। हैं? तो मेरा अगला सवाल ये है कि आपके दोस्त आपको किस खूबी से पहचानते हैं? मेरे दोस्त मुझे इस खूबी से जानते हैं कि मैं उनकी हर बात मानता हूँ और उनका वादा कभी नहीं तोड़ता। तो मेरा अगला सवाल ये है कि आपकी कोई खास सलाहियत या है? मेरी एक सलाहियत है, ये तब भी मैं कोई काम करने बैठता हूँ तो उसको करके ही उठता हूँ। तो मेरा अगला सवाल ये है कि आपको पढ़ाई में सबसे ज्यादा क्या मजा आता है? मुझे पढ़ाई में सबसे ज्यादा मजा आता है लिखने का। ओके, तो आपको उसमें मजा क्यों आता है लिखने में? और भी तो आप पढ़ सकते हैं। पढ़ने में इतना मजा नहीं आता, लिखने में लिखाई भी अच्छी होती है और मजा भी आता है। ओके, तो मेरा अगला सवाल ये है कि कौन सा आपको मुश्किल लगता है? दोबारा बताना। मेरा सवाल ये है कि आपको सबसे ज्यादा मुश्किल मजमून कौन सा लगता है? मुझे सबसे ज्यादा मुश्किल मजमून इंग्लिश लगता है, तो इंग्लिश क्यों लगता है? क्योंकि उसमें बार बार सेंटेंस आई जाते हैं, बस हमें बस होता है। मेरा अगला सवाल ये है कि आपको पढ़ाई में ज्यादा मजा आता है या नहीं? इतना नहीं आता, आता है मजा उर्दू और मैथ्स के काम में। ओके, तो मेरा अगला सवाल ये है कि आप आवाज नहीं आ रही। तो मेरा अगला सवाल ये है कि आपके बेहतरीन दोस्त का नाम क्या है? मेरे सबसे अच्छे दोस्त का नाम है अब्दुल्ला। अच्छा, तो अगला सवाल ये है कि आपके ज्यादा सबसे यादगार क्या यादगार या याद किया आपने आपने अपने स्कूल की कौन सी चीज को सबसे ज्यादा याद किया? मैंने अपने स्कूल की टीम में सबसे ज्यादा दोस्तों को याद किया। ओके, तो मेरा अगला सवाल ये है कि आप ज्यादा
اکثر نیلے ہیں یا بطونی؟ بتاؤ نا، آنسر کرو. سمجھ نہیں آئی. میں کہہ رہا ہوں آپ شرماتے ہیں یا نہیں شرماتے؟ کہہ رہے آپ شرمیلے ہیں یا بتونی؟ میں بتونی. اوکے، تو میرا اگلا سوال یہ ہے کہ گھر میں آپ کس کے زیادہ قریب ہیں؟ مطلب کون آپ کو زیادہ پیار کرتا ہے؟ بابا. اوکے، میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ کا پسندیدہ کھانا کون سا ہے؟ میرا پسندیدہ کھانا بریانی ہے، فاسٹ فوڈ. اوکے، تو میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ کا کون سا وقت آپ کو دن کا کون سا وقت پسند ہے؟ مجھے شام 5 بجے سے لے کے ساری رات کا وقت پسند ہے. کیوں آپ کو پسند ہے؟ کیونکہ دوپہر کو مزہ نہیں آتا، رات کو اصل میں کیا کہتے گھر کے اندر ہوتے ہیں، بابا بھی آ جاتے ہیں، مزہ بھی آتا ہے. جیسے کہ کہیں جانا ہو تو جیسے کہ کسی فاسٹ فوڈ کی دکان پہ جانا ہو یا کسی شادی پہ، وہ رات کی زیادہ تر جاتے ہیں، مہندی وغیرہ. یہ تو میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ کس چیز میں کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ میں حفظ میں کامیابی حاصل کرنا چاہتا ہوں. اوکے، تو آپ کا پسندیدہ جملہ کون سا ہے؟ میرا پسندیدہ جملہ کوئی بھی نہیں. اوکے، تو میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ کو کس چیز سے موٹیویشن ملتی ہے؟ کیا؟ آپ کو کس چیز سے موٹیویشن ملتی ہے؟ ماما کی باتوں سے. آپ کو اس سے ملتی ہے؟ ماما کی باتوں سے. اوکے، تو میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ کس طرح کی آپ کس طرح کی نعت پسند کرتے ہیں؟ میں جو سی لات لمبی ہوتی ہے. تو میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ کو فلمیں دیکھنا پسند ہے، اور کون سی فلمیں آپ کو دیکھنا پسند ہے؟ مجھے ہارر کامیڈی فلمس دیکھنا پسند ہے. اوکے، تو میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ کو کون سا کھیل کھیلنا پسند کرتے ہیں؟ کرکٹ. کو پسند کرتے ہیں، اور فٹ بال بھی ہے، اتنی زیادہ چیزیں ہیں. کرکٹ، ہارس رائڈنگ، فٹ بال اور بیڈمنٹن. اوکے، تو میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ کو سفر کرنا پسند ہے؟ کہاں جانا مطلب آپ کس جگہ کا سفر کرنا؟ مجھے ناردرن ایریا جانا پسند ہے. اوکے، تو میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ نے اب تک کون سا اہم سبق سیکھا؟ ٹائم لگایا کرتا. اوکے، تو اگلا سوال یہ ہے کہ آپ دوسروں کی مدد کیسے کرتے ہیں؟ کیا کہ میرا سوال یہ تھا کہ آپ دوسروں کی مدد کیسے کرتے ہیں؟ میں دوسروں کی مدد، اگر ان کو کسی چیز کی ضرورت ہو تو میں وہ چیز پوری کرتا ہوں ان کی. اوکے، تو میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ کو سب سے زیادہ کس چیز پر فخر ہے؟ مجھے اس چیز میں فخر ہے کہ میں
हाफिज हिफ्स कर रहा हूँ, मेरे अभी तक सिर्फ 15 पारे हुए हैं। ओके, तो मेरा अगला सवाल ये है कि आप किस मुश्किल सूरत हाल में आप किसी मुश्किल सूरत हाल में क्या करते हैं? मैं किसी मुश्किल सूरत हाल में सब्र करता हूँ। तो मेरा अगला सवाल ये है कि आप अपने गुस्से को कैसे कंट्रोल करते हैं? मैं अपने गुस्से को किसी को पीट के कंट्रोल करता ओके, तो मेरा अगला सवाल ये है कि आपको कौन सी आदत अपनी अच्छी लगती है? हूँ। मुझे खेलना अच्छा लगता है। ओके, तो मेरा अगला सवाल ये है कि आप आपको कौन सी आदत अपनी बुरी लगती है? मेरा सवाल ये था कि आपको कौन सी आदत अपनी सबसे बुरी लगती है? मुझे अपनी सबसे बुरी आदत लगती है कि मैं बहुत बोलता हूँ। ओके, तो मेरा अगला सवाल ये है कि आपके ख्याल में एक अच्छे इंसान की क्या खसूसियात होती हैं? क्या बोला? मेरा सवाल ये था कि आपके ख्याल में एक अच्छे इंसान की क्या खसूसियात होती हैं? कि वो वॉलंटियर हो, सबकी मदद करे। ये तो मेरा अगला सवाल ये है कि आप कब मेरा अगला सवाल ये है कि अ, आप आपको कौन सी जगह पसंद है, पार्क, समुंदर या वगैरह? पहाड़ी इलाके। ओके, अगला सवाल ये है कि अ, आ, आप आप अपने बचपन में क्या किया करते थे? आपका बचपन कैसा गुजरा जब आप छोटे होते थे? क्या बुरी बात, सीधे होना। कुछ मैं अभी छोटा ही हूँ। चलो, मैं भी छोटा ही हूँ। ये जब आप सबसे छोटे थे, क्या करते थे? तंग कर रही है। चल, मैं छोटे होते सबसे ज्यादा सोता था। तो सोते तो थे, लेकिन आपको कुछ और भी करते होगे, खेलते हो भी होगे, कुछ भी करते होगे, और क्या करते थे मतलब? सोते सोते खेलता था। खेलता था। तो अगला सवाल ये है कि आप किस खिलौने से खेलते थे? मैं गाड़ियों से। तो आप सिर्फ गाड़ियों से क्यों खेलते थे? और भी तो खिलौने होते हैं। ये गाड़ियां अच्छी लगती हैं इसलिए। सवाल ये है कि आपको आपको किस मुल्क जाना अच्छा लगता है? मतलब कि आप किस मुल्क जाना चाहते हैं? मैं मैं दुबई जाना पसंद करता हूँ। क्या आपको बात ही सुन रही है? आप कहाँ जाना पसंद करते हैं? मैं दुबई जाना पसंद करता हूँ। दुबई क्यों जाना पसंद करते हैं? जितने ज्यादा मुल्क होते हैं। दुबई प्यारा है और वहाँ क्या कहते हैं, बहुत सी चीजें देखने को मिलती हैं।
میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ کو فاسٹ فوڈ میں سب سے کیا پسند ہے؟ مجھے فاسٹ فوڈ میں برگر پسند ہے. اوکے، تو فاسٹ فوڈ میں برگر ہی کو پسند ہے؟ اس میں تو پیزا بھی ہوتا ہے، اتنی زیادہ چیزیں ہوتی ہیں، تو آپ صرف برگر ہی کیوں کھاتے ہیں؟ پیزا بھی اور بھی پسند کچھ ہے، پر برگر کا زیادہ مزہ آتا ہے. تو میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ کو سب سے اچھی ڈرنک کون سی لگتی ہے؟ مجھے سب سے اچھی ڈرنک لگتی ہے کولا نیکسٹ اور ریڈ بل. کولا نیکسٹ کی لگتی ہے، اور بھی تو اتنی زیادہ ڈرنکس ہوتی ہیں. کولا نیکسٹ اچھی لگتی ہے، ماؤنٹین ڈیو اور ریڈ بل. اوکے، تو میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ کو کون سی گاڑی سب سے اچھی لگتی ہے؟ مجھے BMW اچھی لگتی ہے. آپ کو لینڈ کروزر ہی کیوں اچھی لگتی ہے؟ مجھے لینڈ کروزر نہیں اچھی لگتی، BMW اچھی لگتی ہے. BMW آپ کہہ رہے تو اور لینڈ کروزر بھی اتنی بڑی گاڑیاں ہوتی ہیں، اور بھی تو اتنی بڑی گاڑیاں ہوتی ہیں. ان پہ اتنا مزہ نہیں آتا، وہ کمفرٹیبل بھی اتنی نہیں ہوتی. BMW زیادہ کمفرٹیبل ہوتی ہے، اس میں چیزیں بھی بہت فنکشن ہوتے ہیں، فیچر بھی اور بہت ہوتے ہیں، وہاں ڈرفٹ بھی ہو جاتی ہے. یہ تو میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ کو سب سے پسندیدہ بائک کون لگتی ہے؟ گاڑیاں تو آپ نے بتا دیا، بائک کون سی لگتی ہے؟ مجھے کاواساکی نینجا 2R اچھی لگتی ہے. یہ تو میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ کو کیا کہتے ہیں، آپ کیا ہے، آپ کا گول کیا ہے؟ مطلب آپ بڑے ہو کے کیا کرنا چاہتے ہیں؟ میں بزنس کرنا چاہتا ہوں. وہ بزنس ہی کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ اور بھی کچھ کر سکتے ہیں. جاب میں اتنا مزہ نہیں آتا، جاب میں ہر وقت بندے کو کام کرنا پڑتا ہے، اگر چھٹی لینی ہوتا ہے اگر نہ دے تو پھر مسئلہ ہو جاتا ہے. بزنس میں اپنا ہی ہوتا ہے. اوکے، میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ کو کس اسکول میں جانا سب سے اچھا لگتا ہے؟ کہ آپ کہتے تھے کہ میں اس اسکول میں جاؤں گا کیونکہ یہ مجھے سب سے پسند ہے، وہ کون سا اسکول ہے؟ مجھے قائد اعظم ڈویژنل پبلک اسکول اچھا لگتا ہے. اوکے، تو میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ کو کالج زیادہ اچھی لگتی ہے یا یونیورسٹی؟ مجھے یونیورسٹی. اوکے، تو آپ کو سب سے اچھی یونیورسٹی کون سی لگتی ہے؟ اس کا نام کیا ہے؟ مجھے سب سے اچھی یونیورسٹی لگتی ہے ریفا. تو میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ کیا کہتے ہیں، آپ بڑے ہو کے کون سا پلیئر بننا چاہیں گے؟ دیکھیں، آپ کو تو اتنے زیادہ آپ کہتے ہیں مجھے فٹ بال بھی پسند ہے، کرکٹ بھی پسند ہے، اور بھی کچھ پسند ہے، لیکن آپ بڑے ہو کے کون سا پلیئر، مطلب کس ٹیم میں حصہ لیں گے؟ فٹ بال، کرکٹ یا کس ٹیم میں حصہ لیں گے؟ فٹ بال. فٹ بال اب حصہ لیں گے؟ جی. فٹ بال، اچھا پہلے تو آپ کو کرکٹ کا شوق تھا، اب آپ کا شوق فٹ بال پہ کیسے ہو گیا؟ آپ نے پہلے کہا تھا کہ مجھے اچھی لگتی ہے پر جانا فٹ بال میں، کیونکہ وہاں اچھے اچھے پلیئر ہوتے ہیں. اوکے، تو
میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ کیا خود آپ نے آج تک کوئی کھانا بنایا خود، مطلب یہ خود بنا کے بنایا آپ نے ابھی تک کچھ کھانا؟ میں نے نوڈلس بھی بنائے ہوئے ہیں، فرائز بھی بنائے ہوئے ہیں. یہ بس آپ نے یہی 2 چیزیں بنائی ہیں کہ اور کچھ بنایا ہے؟ میاں بھی بنائی ہوئی ہیں. بس یہ 2 چیزیں بنائی، باقی تو اتنی آسان جیم بنانا یہ تو کافی آسان چیز ہے، وہ بھی آپ بنا لیتے ہوں گے. یہ تو کیا لیتے ہیں، تو آخر میں آپ کیا کہنا چاہیں گے سب کو؟ میں کہنا چاہوں گا کہ جتنے لوگ بھی ہیں وہ سب اچھے طریقے سے رہنے لگ جائیں، یعنی کہ والنٹیئر بن جائیں، ہر بندوں کی مدد کیا کریں، کبھی بھی لڑائی جھگڑے مت کیا کریں، مار کٹائی یہ سب نہ کیا کریں، نہ چوریاں کیا کریں، اور نمازیں بھی پڑھا کریں. اوکے، تو یہ تھا آج کا ہمارا انٹرویو. تو ہم اسی کی طرح ایک نئے انٹرویو میں ایک نئے گیسٹ کے ساتھ ملیں گے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.